الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ہر طرح کی حمد و تعریف کا اللہ ہی مستحق ہے جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، ملائکہ کو رسول بنا کر بھیجنے والا ہے، یہ ملائکہ دو دو، تین تین اور چار چار جناح یعنی قوتوں والے ہیں، وہ ان قوتوں کی پیدائش میں جو چاہتا ہے بڑھاتا ہے، اللہ یقیناً ہر چاہی ہوئی بات کے کرنے پر پوری طرح قادر ہے. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. اللہ جو رحمت کا دروازہ لوگوں کے لیے کھولے اسے کوئی بھی بند نہیں کر سکتا، اور جسے وہ بند کر دے تو اس کے علاوہ اس رحمت کو کوئی جاری کرنے والا نہیں، وہی سب پر غالب ہے، بڑی حکمت والا ہے. یا ایہا الناس اذکروا نعمت اللہ علیکم هل من خالق غیر اللہ یرزقکم من السماء والارض لا الہ الا ہوا فأنا تؤفكون. اے لوگو، اللہ کی وہ نعمت یاد رکھو جو تمہیں عطا ہوئی ہے، کیا اللہ کے سوا کوئی اور پیدا کرنے والا بھی ہے جو آسمان اور زمین سے تمہیں رزق دیتا ہو؟ اس کے سوا کوئی معبود نہیں، پھر تم کدھر بہکا کر لے جائے جا رہے ہو؟ وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّن قَبْلِكَ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ. اگر یہ تمہیں جھٹلاتے ہیں تو غم نہ کرو، تم سے پہلے بھی رسولوں کو جھٹلایا گیا تھا، تمام معاملات آخر اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. اے لوگو، اللہ کا وعدہ یقیناً پورا ہو کر رہے گا، سو تمہیں یہ دنیاوی زندگی دھوکا نہ دے، اور نہ وہ بڑا دھوکے باز شیطان تمہیں اللہ کے متعلق دھوکے میں ڈالے. ان الشیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير. شیطان یقیناً تمہارا دشمن ہے، سو اسے دشمن ہی سمجھو، وہ صرف اپنے ہی ساتھیوں کو بلا سکتا ہے، نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ بھڑکتی ہوئی آگ کے رہنے والوں میں سے ہو جائیں گے. الذین کفروا لهم عذاب شدید والذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة واجر کبیر. جن لوگوں نے کفر کا ارتکاب کیا ہے ان کے لیے سخت عذاب تیار ہے، لیکن جنہوں نے ایمان کو اختیار کیا ہے اور مناسب نیک اعمال بھی بجا لائے ہیں، ان کے لیے حفاظت کے سامان ہیں اور بہت بڑا اجر ہے. أَفَمَن زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا فَإِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ فَلَا تَذْهَبْ نَفْسُكَ عَلَيْهِمْ حَسَرَاتٍ إِنَّ اللَّهَ عَلِيمٌ بِمَا يَصْنَعُونَ.
تو کیا وہ شخص جس کے لیے اس کی بد اعمالی خوبصورت کر کے دکھائی گئی ہے اور وہ خود بھی اسے اچھا سمجھنے لگا ہے ہدایت پا سکتا اور برائیوں سے مجتنب رہنے والے کی طرح ہو سکتا ہے؟ جو گمراہ ہونا چاہتا ہے اللہ اسے گمراہ کر دیتا ہے کیونکہ یہی اس کا قانون ہے، اور جو ہدایت پانا چاہتا ہے اللہ اسے ہدایت دے دیتا ہے، سو ان پر افسوس کرتے ہوئے تمہاری جان نہ جاتی رہے، اللہ ان کے اعمال سے پوری طرح آگاہ ہے۔ والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور۔ الله وہ ہے جو ہوائیں بھیجتا ہے اور وہ بادل کی شکل میں بخارات اٹھاتی ہیں، اور ہم اسے کسی ویران علاقے میں لے جاتے ہیں اور اس کے ذریعے زمین کو اس کی پزمردگی کے بعد سرسبز و شاداب کر دیتے ہیں، اسی طرح موت کے بعد جی اٹھنا ہے۔ من كان يريد العزة فلله العزة جميعا إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور۔ جو کوئی عزت چاہتا ہے تو اسے یاد رہے کہ سب عزت اللہ ہی کے قبضے میں ہے، پاک باتیں اس کی طرف چڑھ کر جاتی ہیں، اور ایمان کے مناسب نیک عمل ان نیک باتوں کو اوپر چڑھاتا ہے، اور جو لوگ بری تدبیریں کرتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب مقدر ہے، اور ان کی تدبیر خود ہی عقارت جائے گی۔ والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير۔ اللہ نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا ہے، پھر نطفہ سے، اور تمہیں جوڑے بنایا ہے، اور کوئی عورت حاملہ نہیں ہوتی اور نہ بچہ جنتی ہے مگر اس خالق کے علم کے مطابق ہوتا ہے، اور کسی عمر پانے والے کو عمر نہیں دی جاتی اور نہ کسی کی عمر میں کمی کی جاتی ہے، مگر یہ سب کچھ ایک قانون کے مطابق ہوتا ہے، اور یہ اللہ کے لیے یقیناً آسان ہے۔ وما يستوي البحران هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج ومن كل تأكلون لحما طريا وتستخرجون حلية تلبسونها وترى الفلك فيه مواخر لتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون۔ پانی کے ایسے دو ذخیرے برابر نہیں ہو سکتے جن میں سے اس ایک کا پانی تو میٹھا، خشک ذائقہ اور خوشگوار ہے، اور یہ دوسرا کھاری اور کڑوا ہے، اور اس کے باوجود ہر ایک سے مچھلیوں کا تر و تازہ گوشت کھاتے ہو، اور بطور زیور استعمال ہونے والی چیزیں نکالتے ہو اور جنہیں پہنتے ہو، اور تم اس میں اس کا سینہ چیرتی ہوئی کشتیاں دیکھتے ہو تاکہ تجارت وغیرہ سے اس خدائے برتر کا فضل تلاش کرو، اور تاکہ شکر گزار بنو۔
يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَيُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَسَخَّرَ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ كُلٌّ يَجْرِي لِأَجَلٍ مُسَمَّى ذَلِكُمُ اللَّهُ رَبُّكُمْ لَهُ الْمُلْكِ والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير وہ رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے اور اس نے سورج اور چاند کو بے مزد کام پر لگا رکھا ہے ہر ایک مقررہ وقت تک چلتا چلا جائے گا یہ اللہ تمہارا رب ہے اس کی حکومت ہے اور اس کے سوا جنہیں تم پکارتے ہو وہ کھجور کی گٹھلی کے چھلکے کے برابر بھی اختیار نہیں رکھتے ان تدعوہم لا يسمعوا دعاءکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم ویوم القیامت یکفرون بشرککم ولا ینبئک مثل خبیر اگر تم انہیں پکارو تو وہ تمہاری پکار نہیں سنتے اور اگر سن بھی لیں تو تمہارے فائدے کے لیے اسے قبول نہیں کر سکتے اور وہ قیامت کے دن تمہارے شرک کا انکار کر دیں گے اور کوئی تمہیں خدا باخبر کی طرح حقیقت حال سے آگاہ نہیں کرے گا يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد اے لوگو تم ہی اللہ کے ذاتی طور پر محتاج ہو اور اللہ بے احتیاج ہے بے انتہا تعریف کا مستحق ہے اِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ وَيَأْتِ بِخَلْقٍ جَدِيدٍ اگر وہ چاہے تو تمہیں لے جائے اور تمہاری جگہ کوئی نئی مخلوق لے آئے وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ اللہ کے لیے یہ بات کچھ بھی دشوار نہیں وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى وَإِن تَدْعُ مُثْقَلَةٌ إِلَى حِمْلِهَا لَا يُحْمَلْ مِنْهُ شَيْءٌ وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَى إِنَّمَا تُنذِرُ الَّذِينَ يَخْشَوْنَ رَبَّهُمْ بِالْغَيْبِ وَأَقَامُوا الصَّلَاةِ وَمَن تَزَكَّى فَإِنَّمَا يَتَزَكَّى لِنَفْسِهِ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرِ کوئی گناہ کا بوجھ اٹھانے والی جان دوسری کا بوجھ نہیں اٹھا سکتی اور گناہوں کے بوجھ سے دبی ہوئی کوئی جان اپنے بوجھ کے اٹھانے یا ہلکا کرنے کے لیے بلائے تو اس کے بوجھ میں سے کچھ نہ اٹھایا جائے گا خواہ وہ رشتہ دار ہو تم صرف ان لوگوں کو متنبہ کر سکتے ہو جو اپنے رب سے علیحدگی میں بھی ڈرتے ہیں اور نماز قائم رکھتے ہیں جو شخص پاکیزگی اختیار کرتا ہے اس کا اللہ پر کوئی احسان نہیں وہ صرف اپنے ہی فائدے کے لیے پاکیزگی اختیار کرتا ہے اور اللہ ہی کی طرف سب کو پلٹنا ہے وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرِ اندھا اور آنکھوں والا برابر نہیں ہو سکتے وَلَا الظُّلُمَاتُ وَلَا النُّورِ نہ اندھیرے اور نور وَلَا الظِّلُّ وَلَا الْحَرُورِ نہ سایہ اور دھوپ وَمَا يَسْتَوِي الْأَحْيَاءُ وَلَا الْأَمْوَاتِ اِنَّ اللَّهَ يُسْمِعُ مَن يَشَاءُ وَمَا أَنتَ بِمُسْمِعٍ مَن فِي الْقُبُورِ اور نہ زندے اور مردے برابر ہو سکتے ہیں اللہ اسے جو سننا چاہتا ہے سنوا دیتا ہے مگر تم انہیں کبھی نہیں سنوا سکتے جو جہالت اور تعصب کی قبروں میں دبے پڑے ہیں ان انت الا نذیر تم تو صرف ایک متنبہ کرنے والے ہو
إِنَّا أَرْسَلْنَاكَ بِالْحَقِّ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَإِن مِّنْ أُمَّةٍ إِلَّا خَلَا فِيهَا نَذِيرٌ ہم نے تمہیں ایک قائم رہنے والی صداقت کے ساتھ بشارت دینے والا اور متنبہ کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، اور کوئی قوم ایسی نہیں جس میں اللہ کی طرف سے کوئی متنبہ کرنے والا نہ آیا ہو۔ وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ جَاءَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير اگر یہ لوگ تمہاری تکذیب کرتے ہیں تم غم نہ کرو، ان لوگوں نے بھی جو ان سے پہلے تھے اس وقت کے رسولوں کو جھٹلایا تھا، ان کے پاس بھی ان کے رسول دلائل، صحیفے اور روشن کرنے والی کتاب لائے تھے۔ ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير پھر جن لوگوں نے کفر کا ارتکاب کیا تھا میں نے ان کا مؤاخذہ کیا، سو تم نے دیکھا کہ میری ناپسندیدگی کی پاداش کیسی تھی۔ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ أَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَخْرَجْنَا بِهِ ثَمَرَاتٍ مُخْتَلِفًا أَلْوَانُهَا وَمِنَ الْجِبَالِ جُدَدٌ بِيضٌ وَحُمْرٌ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهَا وَغَرَابِيبُ سُودٌ بتاؤ تو صحیح کہ اللہ نے بادل سے پانی برسایا ہے، پھر ہم نے اس سے پھل پیدا کیے ہیں جن کی مختلف اقسام ہیں، اور پہاڑوں میں سفید و سرخ خطے ہیں، اور ان کے اور بھی مختلف رنگ ہیں، اور بعض کالے سیاہ ہیں۔ وَمِنَ النَّاسِ وَالدَّوَابِّ وَالْأَنْعَامِ مُخْتَلِفٌ أَلْوَانُهُ كَذَلِكَ انما يخشى الله من عباده العلماء ان الله عزيز غفور اسی طرح انسانوں، جانوروں اور چوپایوں میں بھی بعض ایسے ہوتے ہیں کہ ان میں سے ہر ایک کا رنگ دوسرے سے مختلف ہوتا ہے، اللہ سے صرف اس کے علم والے بندے ہی ڈرتے ہیں، اللہ یقیناً سب پر غالب ہے، خوب حفاظت کرنے والا ہے۔ ان الذين يتلون كتاب الله واقاموا الصلاه وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيه يرجون تجاره لن تبور جو لوگ اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں اور نماز قائم رکھتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں دیا ہے اس میں سے خفیہ طور پر بھی اور ظاہر رنگ میں بھی خرچ کرتے ہیں، وہی ایسی تجارت کی امید رکھتے ہیں جو کبھی تباہ نہ ہوگی۔ لِيُوَفِّيَهُمْ أُجُورَهُمْ وَيَزِيدَهُمْ مِن فَضْلِهِ إِنَّهُ غَفُورٌ شَكُورٌ کیونکہ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اللہ انہیں ان کے اعمال کے پورے پورے اجر دے گا اور اپنے فضل سے اور بھی زیادہ عطا کرے گا، وہ خوب حفاظت کرنے والا ہے، بہت قدردان ہے۔ والذی اوحینا الیک من الکتاب هو الحق مصدقا لما بین یدیہ ان اللہ بعباده لخبیر بصیر وہ کامل کتاب جو ہم نے تمہاری طرف وحی کے ذریعے بھیجی ہے قائم رہنے والی ہے، اس الہی کلام کو سچا کر دکھانے والی ہے جو اس سے پہلے نازل ہو چکا ہے، اللہ اپنے بندوں سے یقیناً باخبر ہے
اور ان پر نظر رکھنے والا ہے۔ ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير۔ پھر ہم نے اپنی اس کتاب کا ہمیشہ انہی لوگوں کو وارث بنایا ہے جنہیں ہم نے اپنے بندوں میں سے چن لیا، سو کوئی تو ان میں سے اپنی جان پر بوجھ ڈالنے والا ہے اور ان میں سے کوئی میاں نہ رہو، اور کوئی ان میں سے اللہ کے حکم سے نیکیوں میں دوسروں پر سبقت لے جانے والا ہے، اور یہی بہت بڑا فضل ہے۔ جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير۔ اس کا اجر ہمیشہ رہنے والی جنتیں ہیں جن میں وہ جائیں گے، ان میں انہیں سونے کے کنگن اور موتی دیے جائیں گے، اور ان میں ان کا لباس ریشم کا ہوگا۔ وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور۔ اور وہ کہیں گے ہر طرح کی تعریف کا اللہ ہی مستحق ہے جس نے ہم سے غم دور کر دیا، ہمارا رب یقیناً بہت حفاظت کرنے والا بہت قدردان ہے۔ الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب۔ وہ جس نے اپنے فضل سے ہمیں ایسی ٹھہرنے کی جگہ اتارا ہے جس میں نہ تو ہمیں کوئی مشقت جھیلنا پڑتی ہے اور نہ کوئی تکان ہی لاحق ہوتی ہے۔ والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور۔ جن لوگوں نے کفر کا ارتکاب کیا ہے ان کے لیے جہنم کی آگ ہے جس میں نہ تو ان پر موت کا فیصلہ صادر کیا جائے گا کہ مر جائیں، اور نہ اس کا کچھ حصہ عذاب ان سے ہلکا کیا جائے گا، اسی طرح ہم ہر ناقدر دان کو سزا دیتے ہیں۔ وَهُمْ يَصْطَرِخُونَ فِيهَا رَبَّنَا أَخْرِجْنَا نَعْمَلْ صَالِحًا غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلْ أَوَلَمْ نُعَمِّرْكُمْ مَا يَتَذَكَّرُ فِيهِ مَنْ تَذَكَّرَ وَجَاءَكُمُ النَّذِيرُ فَذُوقُوا فَمَا لِلظَّالِمِينَ مِنْ نَصِيرُ۔ وہ اس میں چلائیں گے اور کہیں گے ہمارے رب ہمیں اس جہنم سے نکال لے، ہم مناسب نیک اعمال بجا لائیں گے، ان اعمال سے مختلف جو ہم پہلی زندگی میں بجا لایا کرتے تھے۔ ہم ان سے کہیں گے کیا ہم نے تمہیں اتنی عمر نہ دی تھی جس میں نصیحت حاصل کرنے کا خواہش مند نصیحت حاصل کر لیتا، اور تمہارے پاس متنبہ کرنے والا بھی تو آیا تھا، بس اب یہ عذاب بھگتو کیونکہ ظالموں کا یہاں کوئی مددگار نہیں۔ ان اللہ عالم غیب السماوات والارض انہ علیم بذات الصدور۔ اللہ آسمانوں اور زمین کے غیب کا جاننے والا ہے، وہ سینوں کی باتوں سے بھی پوری طرح آگاہ ہے۔ هو الذی جعلکم خلائف فی الارض فَمَن كَفَرَ فَعَلَيْهِ كُفْرُهُ وَلَا يَزِيدُ الْكَافِرِينَ كُفْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ إِلَّا مَقْتًا
وَلَا يَزِيدُ الْكَافِرِينَ كُفْرُهُمْ إِلَّا خَسَارًا وہی ہے جس نے تمہیں زمین میں حاکم بنایا، سو جس نے تو کفر کا ارتکاب کیا اس کا کفر وبال جان بن کر اسی پر پڑے گا، کافروں کو ان کا کفر ان کے رب کے نزدیک الہی ناراضی میں بڑھاتا ہے اور کافروں کو ان کا کفر صرف نقصان میں بڑھاتا ہے۔ قُلْ أَرَأَيْتُمْ شُرَكَاءَكُمُ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ أَرُونِي مَاذَا خَلَقُوا مِنَ الْأَرْضِ أَمْ لَهُمْ شِرْكٌ فِي السَّمَاوَاتِ أَمْ آتَيْنَاهُمْ كِتَابًا فَهُمْ عَلَى بَيِّنَةٍ مِّنْهِ بَلْ إِن يَعِدُ الظَّالِمُونَ بَعْضُهُمْ بَعْضًا إِلَّا غُرُورًا کہہ دیجئے، بتاؤ تو صحیح، تمہارے ٹھہرائے ہوئے اللہ کے شریکوں نے جنہیں تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، مجھے دکھاؤ انہوں نے کون سی زمین پیدا کی ہے، یا کیا ان کی آسمانوں کے بنانے میں کوئی شراکت ہے، یا ہم نے انہیں کوئی کتاب دی ہے کہ وہ اس کی بیان کردہ کسی کھلی دلیل پر قائم ہیں، ایسا ہرگز نہیں، بلکہ ظالموں کا ایک دوسرے سے وعدہ صرف فریب ہے۔ ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا ولئن زالتا ان امسکہما من احد من بعده انہو کان حلیما غفورا اللہ ہی نے آسمانوں اور زمین کو روک رکھا ہے کہ وہ اپنی حرکت میں اپنے اپنے راستے سے ہٹ جائیں، اور اگر وہ ہٹ جائیں تو اس کے سوا کوئی نہیں جو انہیں تباہی سے روک سکے، وہ سزا دینے میں یقیناً دھیما بہت حفاظت کرنے والا ہے۔ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ لَئِن جَاءَهُمْ نَذِيرٌ لَيَكُونُنَّ أَهْدَى مِنْ إِحْدَى الْأُمَمِ فَلَمَّا جَاءَهُمْ نَذِيرٌ مَا زَادَهُمْ إِلَّا نُفُورًا انہوں نے اللہ کی پختہ قسمیں کھائیں تھی کہ اگر ان کے پاس اللہ کی طرف سے کوئی متنبہ کرنے والا آیا تو وہ ہر دوسری قوم سے بڑھ کر ہدایت پانے والے ہوں گے، مگر جب ان کے پاس متنبہ کرنے والا آ گیا تو اس کی اس آمد نے انہیں نفرت ہی میں بڑھایا۔ استکبارا فی الارض ومکر السیء ولا يحيق المکر السیء الا باہلہ فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ فَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَبْدِيلًا وَلَن تَجِدَ لِسُنَّةِ اللَّهِ تَحْوِيلًا زمین میں تکبر کی وجہ سے اور بری تدبیر کرنے کی وجہ سے، حالانکہ بری تدبیر اس کے کرنے والوں ہی کو ہلاکت کے لیے گھیرا کرتی ہے، تو کیا پہلے لوگوں سے جو ہمارا برتاؤ ہوا یہ اسی کا انتظار کر رہے ہیں؟ اگر یہی بات ہے تو تم اللہ کے اس طریق میں کوئی تبدیلی نہیں پاؤ گے، اور نہ تم اللہ کے طریق میں کوئی تغیر پاؤ گے۔ أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَكَانُوا أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعْجِزَهُ مِنْ شَيْءٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ اِنَّهُ كَانَ عَلِيمًا قَدِيرًا کیا وہ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ دیکھتے کہ جو لوگ ان سے پہلے تھے ان کا کیا انجام ہوا، حالانکہ وہ ان سے طاقت میں زیادہ تھے، اللہ ایسا تو نہیں کہ کوئی چیز اسے عاجز کر دے، نہ آسمانوں میں اور نہ زمین میں، وہ یقیناً کامل علم رکھنے والا بڑی قوت والا ہے۔
وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ وَلَكِنْ يُؤَخِّرُهُمْ إِلَى أَجَلٍ مُسَمَّى فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِعِبَادِهِ بَصِيرًا. اگر اللہ لوگوں کو ان کے ہر برے کام کی وجہ سے مواخذہ کرنے لگے تو اس زمین کی پشت پر کوئی چلنے والا نہ چھوڑے، لیکن وہ لوگوں کو ایک مقررہ مدت تک مہلت دیتا ہے، پھر جب ان کی وہ مقررہ مدت آ جاتی ہے تو وہ دیکھتے ہیں کہ اللہ اپنے بندوں پر خوب نظر رکھنے والا ہے، اسی کے مطابق سلوک کرتا ہے.